यार जुनेद, यार एक गाना सुना दो, मैं 5 मिनट में इस कचरे को उतारता हूं, मैं इस कचरे को उतारता हूं, फिर तुम सुना दो। उफ, ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरे सीने में खंजर मार दिया। कचरा, ये हमारे मुल्क का सुपरस्टार था, आज पुराना हो गया, इसकी कीमत घट गई, तो ये क्या हो गया? कचरा, कचरा हो गया। एकदम मुझे ख्याल आया, तुम 2 साल और गाओ, फिर इसी तरह तुम स्टेज पर खड़े होगे, एक नौजवान गाने वाला आ रहा होगा और साथ वाला उसको क्या कह रहा होगा? मैं किसको उतार रहा हूं? कचरे को भी उतारता हूं। ये इस दुनिया की हकीकत है, उस शोहरत की हकीकत जिसके पीछे तुम और मैं दीवाने हुए वे। कचरा, कचरा, मैं आज तक नहीं भूलता, कचरा। और ये क्या जिंदगी है? अल्लाह अकबर, स्टेज के नाचने वालों को अल्लाह ने नबी के मिंबर पर बिठा दिया। हाँ, ये वो इज्जत है मेरे दोस्तों, ये वो निस्बत है। अभी भी मैं कह रहा हूं, अपने दिल की आंखों को खोलो, सर की आंख से ना देखो, ये तो धोखा देती है। हाँ, हमारी कोई औकात है? मैं शीशे में खड़े होकर, आप मुझे जब बुलाते हैं, मैं शीशे में खड़े होकर अपने आप को कहता हूं, अपनी औकात ना भूलना, तेरी औकात ये है। स्टेज के नाचने वाले, ये तेरी औकात है, ये तेरी असल है। तेरी निस्बत जुड़ गई इज्जत वालों से, तो तू भी इज्जत वाला बन गया। हाँ, अल्लाह और उसके रसूल इज्जत वाले हैं। हाँ, सहाबा कराम देखो क्या थे, हाँ जी, कोई उन पर हुकूमत करने को तैयार नहीं था, इन्होंने निस्बत जोड़ी, निस्बत जोड़ी। बिलाल हबशी रदियल्लाहु ताला अन्हु, इनके बाप के नाम के बाद इनके दादे का नाम किसी को नहीं आता, दादे का नाम किसी को नहीं आता। अल्लाह के नबी से निस्बत जोड़ी। अल्लाह के नबी क्या फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? ए बिलाल, जन्नत में तेरे कदमों की मुझे आवाज आई, तो कौन सा ऐसा अमल करता है? और उधर देखो, वो अबू जहल को देखो, वो अरब था, सरदार, और बनी मखजूम का सरदार, और कुरैश के जिरगे की सदारत करता था। लोग इसको अबुल हकम कहते थे। 21 साल की उम्र कोई उम्र होती है? कुरैश के जिरगे की सरदारी करता था। निस्बत नहीं जोड़ी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के साथ। मेरे दोस्तों, इतना जलील हुआ, आज मजाक में भी कोई किसी को अबू जहल नहीं कह सकता। अल्लाह के नबी ने मना फरमाया था साहबा को, इकरमा रदियल्लाहु ताला अन्हु के सामने इनके बाप का जिक्र न किया करो, उसको तकलीफ होती है। तो ये निस्बत की बात है, अपनी निस्बत जोड़ो। हाँ हाँ, दुनिया कहीं से कहीं चली जाए, दुनिया तो हर दौर में मॉडर्न होती है। आपका क्या ख्याल है, 600 साल पहले के जो लोग थे वो अपने आप को मॉडर्न नहीं कहते थे? वो नहीं कहते थे कि हम मॉडर्न लोग हैं। कुरान में इफ्कुन खदीम, कुफार मुसलमानों को कहते थे हाँ इफ्कुन कदीम, ये तो पुरानी बातें हैं, गड़ी हुई बातें, अरे पुरानी बातें, जैसे हम कहते हैं यार ये तो पुरानी बातें हैं। ये 1400 साल पहले भी वो कहते थे ये पुरानी बातें हैं। आप यकीन करो, ये मैं सुना करता था, पुरानी बातें। लेकिन मेरे अजीज दोस्तों, जो इज्जत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में है, हाँ हाँ, आप यकीन करो, मुझे तो याद भी नहीं। आपको खुश करने के लिए, आपकी तक़वियत के लिए बता रहा हूं। आप यकीन करो, जब से अल्लाह के रसूल की तारीफ शुरू की, ना जाने कितनी मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम आया है। हाँ, आपको खुश करने के लिए बता रहा हूं, फख्र में नहीं बता रहा। हाँ, आपकी तक़वियत के लिए यकीन करो कि ये इज्जत वाली जिंदगी है। जहां रहो, हाँ, मोहम्मदी रंग में रंग जाओ, सारा आलम तुम्हारी इज्जत करेगा। मेरे दोस्तों, फिर जब यहां से जाओगे, इस दुनिया से चले जाओगे, इसके बाद भी तुम्हारी इज्जत होगी। तुम्हारी औलादों को अल्लाह पालेंगे, यकीन करो। हाँ, तुम्हारी औलादों की अल्लाह कफालत करेंगे। अल्लाह बड़े बड़े कदरदान है, बड़े कदरदान है। अच्छा जी, आप लोगों ने घर भी जाना है, मुझे इस बात का एहसास है, लेकिन क्या करूं, इतनी मुश्किल से इतना बड़ा मजमा मिला है। अब आपको कुंडा डाले बगैर तो नहीं छोड़ूंगा मैं, कुंडा डालना ज़रूरी है। हम तबलीगी लोग हैं भाई, हम चाहते हैं कि जैसे दुनिया वाले हमें तबलीगी कहते हैं, आसमान वाले भी हमें तबलीगी जाने, ठीक है ना।
کیونکہ آپ کے تبلیغ کہنے سے ہمارا کام نہیں بنے گا جب تک آسمان والے ہمیں تبلیغی نہیں جانیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اور تبلیغ کے امور میں جو ایک بہت ضروری اور قیمتی امر ہے وہ تشکیل کا ہے۔ ہاں، تو ابھی ہم مجمع کو خراب کیے بغیر کہ بھئی یہاں پر ایک ہنگامہ شروع ہو جائے، اس طرح نہیں کریں گے، لیکن تشکیل ضرور کریں گے، ٹھیک ہے نا، تشکیل ضرور کریں گے۔ اب ایک بات کا خیال رکھنا، اگر کسی کے دل میں نہیں آ رہی تو وہ اس بات کو ذہن میں رکھے کہ اللہ کی طرف سے قبولیت کا معاملہ نہیں ہو رہا، کیونکہ بیان ہمارے بس میں ہے، تشکیل اللہ کے ہاتھ میں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اللہ پاک تشکیل فرماتے ہیں۔ تو بھئی جس کے دل میں آئے وہ سب سے پہلے ہاتھ کھڑے کر کے بتانا، بھئی جن حضرات کے قوائف پورے ہیں، جن کے قوائف پورے ہیں، جو سال 7 مہینے کے لیے، یا آپ کے ہاں 4 مہینے لگتے ہیں نا، 4 مہینے لگتے ہیں، جو 4 مہینے کے لیے بیرون میں جانے کے لیے تیار ہیں، اللہ پاک ان کو بیرون میں لے جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ بھئی وہ ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں کتنے ساتھی ہیں ماشاءاللہ جو باہر کے سفر کے لیے جن کے قوائف پورے ہیں، ماشاءاللہ ایک ساتھی، بس ایک ساتھی ہے سارے مجمع میں، اور بھی تو ہوں گے 2 3، ہاں جی مولانا صاحب ہیں ماشاءاللہ بھائی، بھائی اور کون کون ساتھی ہے جن کے 4 مہینے لگ چکے ہیں اور باقاعدہ ان کے چلے لگ رہے ہیں اور وہ اللہ کے راستے میں 4 مہینے کے لیے بیرون جانے کے لیے تیار ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یونس بھی تیار ہے، ہاں جی حافظ یونس بھی تیار ہے، اللہ قبول کرے بھی۔ اور میرے عزیز دوستوں، یہ بتاؤ کہ جن کے 4 مہینے نہیں لگے وہ ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش جانے کے لیے 4 مہینے کے لیے کون کون تیار ہے؟ انگلستان کے 4 مہینے نہیں، ہمیں پاکستان کے مچھروں والے اور ہندوستان میں مکھیوں والے اور بنگلہ دیش کے اندر مچھیوں والے 4 ماہ چاہیے مجھے، اس کے لیے کون کون تیار ہے؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتاؤ بھائی، ماشاءاللہ۔ اوپر رکھو ذرا ہاتھ، میں دیکھوں بھائی کتنے ہیں، ماشاءاللہ۔ وہ یہ ہماری کمائی ہے، جب ہم جائیں گے نا، اب یہ جائیں نہ جائیں، ان کی نیتوں کا جو اجر ہے وہ یہاں سارے بیٹھنے والوں کو ملے گا، تو کتنا بڑا اجر ہوگا وہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اچھا، یہ بہت اچھے بھائی، ہماری بہنیں جو سن رہی ہیں وہ بھی بھائی اپنی اندر تشکیل کر لیں، ایک کاغذ پہ اپنی تشکیل کا پرچہ بنائیں اور پرچہ بنا کر ہمارے پاس بھیج دیں، ہمارے یہاں بھائی لوگ بیٹھے ہوئے۔ اچھا بھائی، جن کے اب تک چلے نہیں لگے، سالانہ چلے جن کے نہیں لگے، اور یہ پرانوں میں میرے جیسے بہت سارے چور ہوں گے، یہ سالانہ چلے والے ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں دسمبر ختم ہونے سے پہلے کون کون اپنا چلہ پورا کرے گا؟ سب سے پہلے میں اٹھاتا ہوں، میری تھوڑی کمی ہے بھائی، اور کون کون بھائی اپنا چلہ پورا کرے گا؟ 1 2 3 ماشاءاللہ، اور کون بھائی 4 ماشاءاللہ، 5 اللہ قبول کرے، اٹھا لو ہاتھ، اللہ نکلوا دیں گے انشاءاللہ 4۔ اچھا بھائی، یہ تو وہ ہیں جن کے سالانہ چلہ رہتا ہے، اور جو انشاءاللہ عنقریب 40 دن کے لیے نکلیں گے وہ کون کون سے ساتھی ہیں؟ ہاتھ اوپر کھڑا کرو بھائی، ماشاءاللہ، بہت اچھے بہت اچھے، اللہ قبول کرے، اللہ ہم سب کو لے جائے، ٹھیک ہے نا۔ ہاں میں نے بتایا، میں جب مستورات کی جماعت آئی بھی ہے یہاں پر، ٹھیک ہے نا، تو بھائی ان لوگوں کی آپ لوگ وہ کریں، کیا کہتے ہیں، نصرت فرمائیے۔ اچھا بھائی، اب یہ بتاؤ کہ 3 دن کے لیے ہر ماہ اللہ کے راستے میں نکلنے کی نیت کون کون کرتا ہے بھائی؟ بتاؤ بھائی، ہاتھ کھڑا کرو۔ واہ، کیا اس مجمع میں ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ہاتھ نہیں بھی کھڑا کیا؟ ہاں جی، ہیں کیا اس مجمع میں ایسے لوگ؟ نہیں، میرا نہیں خیال، مجھے تو لگتا ہے سب نے ہاتھ کھڑا کر دیا۔ یا اللہ، اے اللہ، یہ ہاتھ کھڑا کروانا میرے بس میں تھا، لے جانا تیرے بس میں، لے جا یا اللہ، ان سب کو لے جا، ان ہم سب کی زندگیاں بدل جائیں گی۔ And that's exactly what Allah says in the Quran, إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا. And when you stay steadfast in what you're saying, so when the malaika are going to come to take you, right, to your final destination, to my final destination, the first thing that they will say, Allah takhafu wa la tahzanu. Yes, all the fears, all the sorrows, all the sadness are over now. Why? Because this world is full of all that. This is what it is, right? یہاں پر چیزوں کے چھن جانے کا خوف ہے نا، میرے سے یہ نہ لے لے، میری چیزوں کے چھن جانے کا خوف ہے، یہاں پر عزت کی لٹ جانے کا خوف ہے، ہاں جی، یہاں پر بچوں کی نافرمانی کا خوف ہے، lest my son be disobedient to me, my daughter be disobedient to me. یہاں پر بیوی کی بے وفائی کا خوف ہے، کہیں بیوی بے وفا نہ ہو جائے، ہاں جی، یہاں تو خوف ہی خوف ہے، کاروبار کے لٹ جانے کا خوف ہے، ہاں جی، یہ تو خوف کی
اور حزن کی، اور غم ہی غم ہے، کبھی یہ غم ہے تو کبھی وہ غم ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ فرشتے کہیں گے کہ ہم تمہیں اس خوف اور اس غم کے گھر سے اب لے جانے کے لیے آ گئے، ٹھیک ہے جی؟ جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے۔ مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل بیوٹیفل بیان JJ کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ جزاک اللہ خیر۔